اس کا روزی میں برکت عطا فرما. اذا مولا ذکر حسین کے سب کے سائے کے بچن سمیت کربلا شاہ کی زیارت نصیب فرما, سب نے زیادہ کو زیارت نصیب فرما. مسلسل جو ماتمی شریک اللہ سے کہہ رہے ہیں اذا مولا جو بے حاجت کو پر بارگاہ میں فرما. اذا مولا کائنات میں جاتے جاتے مجھوں میں کربلا کا ماتمی وصل تھا جتنے محتاج کربلا کا. اذا مولا امام زمانہ معرفت عطا فرما, مولا جو ظہور میں تاجیل عطا فرما, اساں کے مولا کی زیارت نصیب فرما. ربنا تقبل دعا انك انت السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى محمد صلوات الله وسلامه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين, خاتم النبيين, شفيع ذنوبنا, طبيب قلوبنا, مولانا بالقاسم محمد. صل على محمد وعلى محمد. والصلاة والسلام على وصيه ووزيره وأخيه ووارثه المهي, وارث مسجد و منبر, فاتح خیبر و خندق, ابو الحسنین علی ابن ابی طالب الانصارات. الصلاة والسلام على سیدت جلیلۃ المخدومۃ المطہرہ, عالمہ غیر معلمہ صدیقۃ الکبریٰ, سیدت نساء العالمین, سر جھکائے بلند سلوات. الطاهرين المعصومين المظلومين, وعلى لعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. أما بعد, فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد والفرقان الحميد, بسم الله الرحمن الرحيم, أبناءنا وأبناءكم, نساءنا ونساءكم, أنفسنا وأنفسكم, ثم نبتل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. عزیزان محترم, سامعین کرام, قدر واجب الاحترام, سیاہ نے حیدر قرار توجہ ہے بابا ذکر باب شروع. مولا سلام کرے گا, مولا مرنوں میں کربلا جو ذکر جانی ہاں, موسم کیڑی بھج ذکر دتھین دو, ذکر دچھڑو موسم کیڑی بھج ذکر قائم ہاں. منبر دے اندر جو قسم ہاں, حسین کائنات جو کریم ہاں, جن دروازے تے نوکری جن والا عام بندہ نہ سب سردار ہویا. نوکری جن والا عام بندہ نہ سب سردار, ائی زمین دا سردار نوکری کرن دا کمال کیڑا وا. نواز فردوس ہے حسین وہ کریم اجتے عرش دا سردار پانچ ماہ نوکر بڑھ جیندا. بابا علی اکڑو ہو جائے تیرے ذکر ان دی امانت کنجو سکھن سکھائی گل فلاں بندے کولا تی جب حسین ان بادشاہ دے نال وا, ان شہنشاہ دے نال وا, جی دے دروازے تے عرش دا سردار تاج لائے. منبر دے بلندی جو قسم جے کہ زمین تے حسین دے نوکر ہیں, انہاں زمین وارن کڈے بھی مجھے بادشاہ کے نہ چاہیو تو اساں کے عرش دے کھا. سید الملائکہ
سید امین سید و ملائکہ جو تاج رکھن والو واہ واہ عام ٹائٹل ا کو دنیا میں کو سردار کو ذلے کو پنسل کو یوسف جو ممبر اللہ جو کو سبا آسمان تے سردار جو تاج جبرائیل رکھے تینوں رب جو بہت چنگا بھلا نبی برداشت نہ کر سکن جبرائیل جو اور ایک تے ممبر کو سبا جبرائیل ان کے چے بو مگر ممبر جو قسم کھڑی تو چنا وہ جبرائیل حسین جو جھولو جھلائی رہو بے شک وہ جبرائیل حسین جو جھولو جھلائی جے کو جبرائیل بی بی مریم وٹا چے تو حکم ہلائے واہ واہ بے شک بے شک پڑھو غالی حضرت زکریا نبی بی بی مریم کے پالو واہ واہ کفالت کی یہ ہے یہ کفالت کرنے والو حضرت زکریا بی بی مریم کے بیت المقدس دے حجرے میں جنہیں صبح جو کم کام کر رہے ہیں باہر تالو نہیں لگے باہر تالو ہو جائے شام میں واپس آجے تالو کھولے چار سے بی بی مریم اٹھ آلہ قسم جا کام پہ آئے آلہ قسم جا میوہ پہ آئے حیران دی زکریا پوچھے کاج ہوا ہے بی بی مریم مسکرا کے وہ میں نے ان اللہ اللہ حج طرف ہوا ہے اور سلامت رکھتا ہوا ہے وہ میں نے ان اللہ اللہ سکو جو ہنجو بھی تو مزدوری تھے تو جے ونجل کا بعد آسمان جا فرشتہ مکھے کھا رہے رہی دا ہے آسمان جا فرشتہ اللہ جے حکومتہ مکھے کھا رہے رہی دا ہے مریم بطول حسین دی امام بطولہ مگر دینی میں زمین آسمان جا فرقا دیکھا ہونن دے ٹکرن دے پلچے ماں مریم تھی دیا دیکھا ہونن کے ٹکرن دے پالے جبرائیل آئے ہو بی بی مریم وٹ حجرے جو تعلق دینا لو بی بی مریم بیٹھو تو حجرے میں تو انسان بیٹھو سورہ آل عمران میں پڑھی حجرے میں انسان بیٹھو بی بی مریم فوراً فرمائے مار کو کم پناہ کی گھرا اگر تو متقی آہی بی بی مریم بطولان مار کو کم پناہ کی گھرا اگر تو متقی آہی جنہیں مریم کے خوف دیو Yeah.
محبت کرو او مگے اما سڑی نو مریم فتنہ دا مقابلہ نہ تھی کرے اندر بند کیا ہے وہ نعرہ
کئی تھکل ہے آواز تھکل اسان نہ موتا دی کو بسم اللہ آیا ہاں تو آیا تے بھی نے چہرہ پھیرائے سے ہن خاطر عیسیٰ کر عیسیٰ نے بھی آے تے یار رسالت دے میدان کے اج تھی چھاڑو انفس
تاپان پٹ وٹھی اچو تاپان پٹ وٹھی دوتا تاپان جو اور تو مپان جو تاپان دا نفس وٹھی اچو مپان جو نفس وٹھی نو چا ممبر دی عزت جو قسم ما رسول آیا ربوتی فورا رسالت توحید سگا نہ چو مونجا اللہ تو لم یلد ولم یولد ولایت نہ ہو لے ہاں سیدنا
دنیا مارو جی ولایت دے گھر حسین نا قبر جڑا جوان دیندا ماتندار ہوندا دارو اٹھ محرم جو دی ختم تھن وارو وا دادا دارو باقی بن رات جو مہمان زہرا جو غریب بچڑو تو سوچی نہ رہندے انتظار کندو رہندے غریب پیاسو پاہے ہوئی نو تو پچھو نہ بھیل کھا جے کا کربلا دے جنگل میں بھا جا قاتل بھی گنے جزاک اللہ مولانا نے ماتم قبول کرے آزادانہ نے مظلوم کربلا پانی ملی ہو تو پیاری دی میں ضرور
توبہ اللہ تعالی علماء لکھیا جے تو ساتھ بولو حسین شہر مہینے نے کٹھا پٹھا کے کھڑی اللہ تعالی زمین تے وی ہی رہو حسین پار سگا لائے تے حسین اکبر دے سینے میں برچی کڈن سوندی ہوئی ماں